बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। हज का रुकने आज़म अदा करने के बाद तमाम हाजी मुज़दलिफ़ा पहुंचे। पूरी रात खुले आसमां के नीचे गुजारी। आज हाजी शैतान को कैंकरियां मारने जुमरा उकबा की जानब गए तो वहां पर ऐसा मौजज़ा हुआ कि देखने वाले लोगों की आंखों से आंसू जारी हो गए। हर तरफ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं बुलंद हो गई। हज का तीसरा दिन मुज़दलिफ़ा में क़याम है। वीडियो में आप लोग ये खूबसूरत मंजर भी देख सकते हो। अगर कोई भी हाजी मुज़दलिफ़ा में क़याम ना करे तो उस पर दम वाजिब हो जाता है। हाजी मैदान अरफात में हज पढ़ने के बाद मगरिब और ईशा की नमाजें इसी मुकाम पर पढ़ते हैं। पहले पहल अहले कुरैश इस जगह क़याम नहीं करते थे। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उनके लिए क्या हुक्म नाजिल किया, इस बारे में भी तफसील से बात करेंगे। जब हाजी मैदान अरफात से इस मुकाम पर पहुंचे तो किबला की जानब मुंह करके अल्लाह तबारक व तआला से अपने गुनाहों की माफिया मांगते हैं। मुज़दलिफ़ा की रात हाजियों के लिए इंतहाई अहम होती है। इस रात हाजियों पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खास रहमत बरसती है। अल्लाह तबारक व तआला सातवें आसमां पर आकर सदा लगाता है कोई रिज़्क मांगने वाला मैं उसे रिज़्क अता करूं, है कोई औलाद मांगने वाला मैं उसे औलाद अता करूं, है कोई जन्नत का सवाली मैं जन्नत को उसके नाम लिख दूं, है कोई मेरी मोहब्बत मांगने वाला मैं दो जहां की नेमतें उसके नाम लिख दूं। जिन लोगों को अल्लाह तबारक व तआला ये मौका फराहम करे उन लोगों को ये रात सोकर नहीं गुजारनी चाहिए, बल्कि दिल खोलकर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करनी चाहिए, क्योंकि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेहतर जानता है उनकी जिंदगी में इस तरह का लम्हा दोबारा आएगा कि नहीं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाता है, जब तुम मैदान अरफात से होकर मुज़दलिफ़ा आओ तो मस्जिदुल हराम के पास अल्लाह के जिक्र में मशगूल हो जाओ। सुबह फजर की नमाज के बाद तमाम हाजी दोनों हाथों को किबले की जानब खड़े करके अल्लाह से खास दुआएं करते हैं। इस दौरान इंसान की कोई भी दुआ रद्द नहीं होती। मुज़दलिफ़ा से मिना की जानब रवानगी से पहले चने के बराबर 7 कैंकरियां इकट्ठी की जाती हैं। हदीस की रूह से जो लोग बूढ़े हैं या माजूर हैं या बीमार हैं वो आधी रात के बाद मिना की जानब जा सकते हैं। इन पर किसी भी किस्म का दम वाजिब नहीं होता। हाजियों को चाहिए कि वो उठते बैठते अपनी जुबान पर तलबिया जारी रखें। मुज़दलिफ़ा में क़याम करना वाजिब है। इसका वक़्त मगरिब से लेकर सुबह सादक तक है। हाजी मिना में 3 दिन क़याम करते हैं। 10, 11 और 12 में हाजी शैतान को कैंकरियां मारते हैं। कैंकरियों की तादाद 7 होती है। हर कैंकरी को मारते वक्त ये पढ़ना चाहिए, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। उलमा के नज़दीक जिस तरह रमज़ान के महीने में शब कदर की इंतहाई अहमियत है, इसी तरह हज के दौरान मुज़दलिफ़ा की रात की इंतहाई फजीलत है। जो लोग हज के लिए आते हैं उन्हें नक्शे में मुज़दलिफ़ा की हदूद को भी देखना चाहिए, क्योंकि कई लोग मैदान अरफात की जगह पर ही क़याम कर लेते हैं। उन्हें इस बात का पता नहीं होता वो इस वक्त मक्का की किस हदूद में है। अगर कोई भी हाजी मुज़दलिफ़ा की हदूद से बाहर हो तो उस पर दम वाजिब हो जाएगा। इसके अलावा जो ख़वातीन मैदान अरफात से मुज़दलिफ़ा की जानब जाती हैं वो भी इस बात का ख्याल रखें कि वो ऐसी जगह पर क़याम ना करें जहां मर्दों का गुजर बसर हो, या वो उस जगह क़याम ना करें जहां रास्ता हो, वरना उन्हें बेपर्दगी का सामना करना पड़ेगा। वीडियो में आप लोग देख सकते हो कि मुज़दलिफ़ा के अंदर किस कदर खूबसूरत नज़ारा है। मुज़दलिफ़ा में दुनिया के कोने कोने से लोग आते हैं। ये लोग मुख्तलिफ ममालिक, मुख्तलिफ कबीलों के रहने वाले और मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलते हैं। ये लोग एक ही लिबास पहनकर एक ही मुकाम पर इकट्ठे होते हैं। यही दीने मोहम्मद की खूबसूरती है, जिसमें अमीर गरीब छोटा बड़ा काला गोरा सब बराबर हैं। अल्लाह के नज़दीक बेहतर वो है जो तकवे के लिहाज से आला है। हज में पैदल चलने की वजह से हाजी थक जाते हैं।
یہی وجہ ہے زیادہ تر حاجیوں کی رات سو کر گزرتی ہے۔ حج ایک مشقت والا کام ہے۔ حج کے زیادہ تر مناسک پیدل چل کر ادا کرنا ہوتے ہیں۔ حج ہمیں صبر کا درس دیتا ہے، ہمیں بتاتا ہے دوسروں کا کس طرح خیال رکھنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک قریش کو 2 مرتبہ تاکید کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قریش کو 2 مرتبہ تاکید کی وہ مزدلفہ میں قیام کریں۔ پہل قریش مزدلفہ میں قیام نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ میدان عرفات سے شیطان کو کینکریاں مارنے کے لیے چلے جاتے۔ اس کے بعد وہ لوگ قربانی کرتے۔ قریش کا کہنا تھا کہ باقی لوگ مکہ سے باہر کے ہیں، جبکہ ہم لوگ مکہ کے رہنے والے ہیں، اس لیے ہم مزدلفہ میں قیام نہیں کرتے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم نازل ہوا، تم بھی اس طرح مزدلفہ میں قیام کرو جس طرح دوسرے لوگ مزدلفہ کے اندر قیام کرتے ہیں۔ مزدلفہ میں قیام کرنا آج سے نہیں، بلکہ یہ تو ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے چلا آ رہا ہے۔ جب قریش کے پاس حج کی ذمہ داری آئی تو وہ اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھنے لگے۔ انہوں نے مزدلفہ میں قیام کرنا ترک کر دیا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے قریش دوبارہ مزدلفہ کے اندر قیام کرنے لگے۔ حج کے دوران حج کے ایک مناسک کا خیال رکھنا ہر حاجی پر فرض ہوتا ہے۔ مزدلفہ میں آج ہر طرح کی سہولیات موجود ہیں، ٹھنڈا پانی آسانی سے دستیاب ہے، بہترین کھانا بالکل فری مل جاتا ہے۔ مگر آج سے 1400 سال پہلے کا منظر آنکھوں کے سامنے لایا جائے تو یہاں رات کے وقت کس قدر گرمی ہوگی، دن بھر کے تھکے ہوئے لوگ کس طرح بچتے ہوں گے۔ حج کا سفر 3 مہینے کا ہوتا تھا، ان کے ایمان کس قدر مضبوط ہوں گے۔ میدان عرفات کے اندر اس وقت کیا سما ہوگا۔ سخت گرمی میں پیاس کی حالت میں وہ لوگ اللہ سے رو رو کر دعائیں مانگ رہے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں سے کس قدر خوش ہوگا۔ اس وقت ہم لوگ شیطان کو کینکریاں مارنے کے لیے جا رہے ہیں۔ شیطان کو کینکریاں مارنا حج کا ایک اہم رکن ہے۔ اس عمل کو رمی کہا جاتا ہے۔ رمی کے بغیر حج مکمل نہیں ہوتا۔ رمی کرنے سے انسان کو اس بات کا پتہ چلتا ہے اس کا اصل دشمن کون ہے۔ رمی کرنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، کیونکہ اس جگہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شیطان کو 7 کینکریاں ماری، جس کی وجہ سے وہ زمین کے اندر دھنس گیا۔ پھر دوسری مرتبہ، پھر تیسری مرتبہ کینکریاں ماری۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ابراہیم علیہ السلام کا یہ عمل اس قدر پسند آیا کہ رہتی دنیا تک جو لوگ بھی حج کریں گے، اگر وہ لوگ یہ عمل نہیں دہرائیں گے تو ان کا حج مکمل نہیں ہوگا۔ حاجی کی کینکریاں شیطان کو نہیں ماری جاتی اور نہ ہی یہ کینکریاں شیطان کو لگتی ہیں، دراصل یہ ایک علامتی عمل ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد ابراہیم علیہ السلام ہمارے روحانی باپ ہے۔ آج دنیا میں کسی بھی مذہب کو ماننے والا کوئی بھی ہو، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیروی ضرور کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر بھی فرض کر دیا وہ شیطان کو کینکریاں ماریں۔ اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ جمرہ عقبہ وہ جگہ ہے جہاں شیطان نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اسماعیل علیہ السلام کی قربانی دینے سے روکنے کی کوشش کی۔ ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر بیٹھ کر رمی فرما رہے تھے۔ آپ نے اپنے صحابہ سے کہا، مجھ سے حج کے مناسک سیکھ لو، میں نہیں جانتا کہ اس کے بعد میں حج کر سکوں گا۔ رمی کے لیے 4 دن مقرر ہوتے ہیں، 10، 11 اور 12 ذوالحج۔ شیطان شروع سے ہی انسان سے حسد کرتا ہے، اس کی آخری دم تک یہی کوشش ہے کہ انسان جہنم کے اندر جائے، میں انسان کو جنت میں نہیں رہنے دوں گا۔ شیطان کی وجہ سے آدم علیہ السلام کو زمین پر آنا پڑا۔ جب سے شیطان نے آدم علیہ السلام کو جنت سے نکلوایا، اس دن سے لے کر آج تک انسان اور شیطان کے درمیان معرکہ جاری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بار بار لوگوں کو شیطان کی عداوت سے آگاہ کر دیا۔
یہ دنیا چند روز کی ہے، تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈالے اور دھوکے باز شیطان تمہیں غفلت میں نہ ڈالے، بے شک شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ یہ وہی مقام ہے جہاں شیطان کو کینکریاں مار کر ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ رکھا جاتا ہے۔ ہمارا دین ابراہیمی ہے، یہی وجہ ہے کہ ہم درود پاک پڑھتے وقت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل پر درود و سلام پڑھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی بروز آخرت ہم سب کو ابراہیم علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑا کرے، آمین۔